ایک صحابی نے پوچھا، یا رسول اللہ، ایمان کسے کہتے ہیں؟ آپ نے فرمایا، اذا سرت کا حسنت کا وساعت کا سیعت کا فانت مؤمن، کہ جب تجھے نیکی خوش کرے اور گناہ غمگین کرے، جان لے کہ تو مؤمن ہے۔ ایمان اپنی علامتوں کے ساتھ ہے۔ حدیث میں آتا ہے کہ مؤمن اللہ کی اطاعت میں نکیل پڑے ہوئے اونٹ کی طرح ہے۔ کہ ایمان کی، ایمان کو اس کی علامتوں کے ساتھ بیان کرو۔ صحابی نے پوچھا کہ یا رسول اللہ، ایمان کسے کہتے ہیں؟ آپ نے فرمایا، جب تجھے نیکی خوش کرے، گناہ غمگین کرے، جان لے کہ تو مؤمن ہے۔ صحابی نے پوچھا، یا رسول اللہ، ایمان کیا ہے؟ فرمایا، اخلاص ہی ایمان ہے۔ اخلاص ایمان ایک چیز ہے۔ حضرت فرماتے تھے، جتنا یقین میں ضعف آئے گا، اعمال میں ریا داخل ہوگا۔ اس لیے میرے عزیز دوستو اور بزرگو، یقین کی تقویت کے یہ اسباب ہیں۔ چوتھا سبب یہ ہے کہ صحابہ کرام کے ساتھ جتنی غیبی مددیں ہوئی ہیں، انہیں بیان کیا کرو۔